مالون کے کتے نے زمانے کو بدلایا كيف
ठीक है
اچھا شاٹ لگانا چاہتے تھے لیکن سٹوک میں اتنی پاور نہیں تھی. کیپر دے گا پیر پائے بالا ہے کے لیے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے بہت اونچا شاٹ. اچھا شاٹ بلے پہ سیدھا. کیا خوبصورت بلے بازی دکھائی. بالا چگلی گیند بہت اونچا شاٹ. اچھی فیلڈنگ کرنے جا رہا ہوں. میچ ابھی جا رہی ہے. بالر آئے گیند کی اگلی گیند علامات عدنان اگلی گیند. اگلی گیند بہت اعلی. شاباش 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 بال بال ہے. پوری زور سے میں بہترین پاس کیا. کیا اتوار اجران گلی گیم بہت زندہ. اللہ اللہ ٹھیک ہے اونچا کھیلے خود کرنے میں. اگلی گیند بادر گیند کی دو گیندیں ہیں باقی. اگلی گیند ٹیسٹ میچ بناتے میں تو فقط پانچ رن. نکلا